أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم سبحان الله تلاوت کلام پاک سے آج کی اس تقریب کا آغاز ہوا سلاطین کا سلطان اپنی جگہ ہے دو عالم کا سلطان اپنی جگہ ہے بدلتی رہی آسمانی کتابیں پر محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہما تن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا اور یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدایا تو مختصر نعت شریف کی حاضری کے لیے محمد انوار الحسن سے ملتمی سم کو آئیں اور بارگاہ رسالت میں نعت شریف کی حاضری پیش کریں